لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين مولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما بقية الله في الأرضين ولعنة الله على أعدائهم وقاسبين حقوقهم من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام قن للمعروف عامرا وللمنكر ناهيا ناظرين الكرام سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ایک بار پھر ہم آپ تمام حضرات کی خدمت اقدس میں ظہور میڈیا کی جانب سے حاضر ہیں اور خداوند عالم سے دعا کرتے ہیں کہ آپ تمام حضرات صحیح و سالم ہوں گے اور اسی پروردگار عالم سے امید اور اس کی عبادات و اطاعات کی توفیق کی التجا کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، جس طرح سے آپ حضرات مستحضر ہیں کہ درس اخلاق کے عنوان سے ہماری جو دروس اور جو سلسلے وار گفتگو شروع کی تھی ہم نے، اس کے اوپر متعدد موضوعات پر ہم گفتگو کر چکے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے جو چنندہ موضوعات ہوتے ہیں آپ کے گوش گزار کریں اور اس طریقے سے گوش گزار کر سکیں کہ آپ کے کارآمد ہو اور آپ اس سے فیوز اور برکات حاصل کر سکیں۔ اس سے پہلے والے درس میں آج کا درس جو ہے وہ ہمارا پچھلے والے درس سے ایک منسلک ہوگا، یعنی پچھلے والے جو درس میں ہم نے ایک ٹاپک کا انتخاب کیا تھا اور بہت ہی اہم اور بہت ہی ضروری ٹاپک، جس میں جس ٹاپک کو جس عنوان کو اسلام نے اور مکتب تشیع مکتب جعفری نے بہت ہی زیادہ ہائی لائٹ کر کے پیش کیا ہے اور اس کی اہمیت کے زیر اثر، جس کی اہمیت ہم نے اس سے پہلے والے درس میں آپ کو بتایا تھا کہ اس کی اہمیت کیا ہے اس موضوع کے، اور اس موضوع کا نام ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر۔ ہمارے آپ کے آقا و مولا سید و سردار حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام ارواحن لہ الفدا ارشاد فرماتے ہیں قن آمرن بالمعروف و نہا عن المنکر۔ امام فرماتے ہیں کہ بنو، کیا چیز بنو؟ امام فرماتے ہیں قن آمرن بالمعروف، ہو جائیے امر کا، اچھے کاموں کا، معروف کاموں کا، خوبصورت کاموں کا، اچھے اور با اخلاق کاموں کے حکم کرنے والے۔ آمرم بالمعروف، معروف ایک لفظ ایسا ہے جو ہر اس صفت کو اپنے اندر شامل کر لیتا ہے جو عوام اور خدا کے نزدیک بہترین سمجھا جاتا ہو۔ ہر وہ صفت جو خدا کے نزدیک، سچ بولنا بہترین صفت ہے، یہ معروف کے اندر ہے۔ لوگوں کی مدد کرنا معروف ہے، اچھی صفت ہے خدا کے نزدیک۔ لوگوں کے کمک کرنا، نماز پڑھنا، عبادت کرنا، یہ جتنی بھی اچھائی اگر ہم ایک پہلو میں رکھیں اور اس کے اوپر ایک جملہ اگر آپ کو لکھنا چاہیے تو اس کے اوپر ایک جملہ لکھ دیجئے، ایک لفظ لکھ دیجئے جس کا نام ہے معروف۔ امام نے فرمایا کن للمعروف عاملن، اچھے کاموں کا حکم دینے والا بنو اور برے کاموں سے روکنے والا بنو۔ ہم نے اس سے پہلے والے درس میں امر بالمعروف کی اہمیت بتائی تھی کہ درس امر بالمعروف مجمع اور معاشرہ سازی کے لیے کتنا ضروری ہے۔ یہ امر بالمعروف اصل میں ایک چھوٹی سی چیز ہے، لیکن ہمیں اور آپ کو چھوٹی سی چیز لگتی ہے، لیکن اس کے اثرات بہت دور تک جاتے ہیں۔ اس کے اثرات، امر بالمعروف ایک ایسی چیز ہے جو انسان کو تو بناتا ہے، ایک فرد کو تو بناتا ہے، ایک ذات کو تو بناتا ہے، اس ذات کے ساتھ ساتھ ایک اجتماع اور بہترین اجتماع کی تشکیل دیتا ہے کہ جس کے ذریعے سے، اس اجتماع کے ذریعے سے پھر بہترین افراد پیدا ہوتے ہیں، جو ایک نسل در نسل اس کے اثرات دوسروں تک پہنچتے چلے جاتے ہیں۔ بس اس کی عادت ہمیں اور آپ کو اپنانا ہے۔ اس کا مطلب کہ امر بالمعروف، ہمیں بتایا تھا امر بالمعروف یعنی ہم اگر کوئی چیز جانتے ہیں، کوئی چیز پہچانتے ہیں، کسی چیز کا علم ہے، تو ہم اسے دوسروں تک پہنچائیں، دوسروں کو اس کا حکم دیں کہ دیکھیے زکات بہترین چیز ہے، اس کو آپ کو کرنا چاہیے۔ اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے محلے میں، آپ کی جگہ میں، آپ کے خانوادے میں کوئی بے نمازی ہے، تو آپ کے اوپر فرض ہے، بنتا ہے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے زیر اثر کہ آپ جائیں اور بہترین طریقے سے اسے سمجھائیں۔ کس طریقے سمجھائیں؟ اس طریقے سمجھائیں کہ وہ سمجھ بھی جائے اور آپ کی ذات، آپ کے کردار کے اوپر حرف بھی نہ آئے۔
اس طریقے سے آپ اسے سمجھائیں. اور آپ کے اوپر واجب ہے, صرف یہی واجب نہیں ہے کہ آپ نے اپنی نماز ادا کر لی اور بس آپ کا کام تمام, نہ آپ کے اوپر یہ بھی واجب ہے کہ اگر آپ کے سامنے کوئی بے نوازی ہے تو آپ کوشش کریں, حد عقل اتنی کوشش کریں کہ اس کو نماز کا پیغام بتائیں, نماز کا تقدس بتائیں, اس کو اچھے کاموں کا اچھے کاموں کا احترام بتائیں, ضرورت بتائیں, تاکہ وہ شخص بھی آپ کی طرح سے راہ راست پر آ سکے. یہ ہے امر بالمعروف نہی عن المنکر. نہی عن المنکر کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص ایسا آپ کی نگاہ میں ہے کہ نہ اس کے فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا, اللہ تعالیٰ نے جو ارشاد فرمایا کہ ان کے دلوں میں مرض پڑ چکا ہے, کس کے دلوں میں مرض پڑ چکا ہے, اور دوسری جگہ پر فرمایا کہ ہم نے ان کے دلوں پر تارے لگا دی, سمن بکمن عمین فہم لا یاقلون, یہ گونگے بہرے اندھے ہیں اور یہ سمجھتے نہیں. یعنی کیا ہے, کان تو ہے سن رہا ہے, کہا کہ ہاں کان ہے لیکن یہ معنویات کو نہیں سن سکتے, یہ صرف لغویات کو سنتے ہیں. آنکھ ہے بھائی, اچھا بھلا چلنے والا انسان ہے, اس کے پاس بہترین آنکھیں ہیں, سب چیز دیکھتا ہے, لیکن اللہ نے فرمایا کہ سمن بکمن عمین, یہ اندھا ہے, دیکھ سکتا ہے لیکن یہ معنویات اور حقیقت کو نہیں دیکھ سکتا, دیکھ سکتا بلکہ نہیں دیکھنا چاہتا, سمن بکمن عمین, اور یہ گونگا ہے, کیوں ہم نے تو اس کو چلتے ہوئے, ہم نے اس کو زبان چلاتے ہوئے دیکھا, کہا ہاں یہ زبان چلاتا ہے لیکن حقیقت اور معنویات کے اوپر یہ اپنی زبان کو نہیں دراز کر سکتا, اپنی زبان کو حرکت نہیں دے سکتا, کیوں, کیونکہ خداوند عالم نے اس کے دل پر مہر لگا دی ہے اور یہ گمراہی پر رہ کر ہی اپنی زندگی بسر کرے گا. اگر کوئی شخص آپ کو ایسا نظر آتا ہے کہ جس کے دلوں کے اوپر نصیحت عمل اثر نہیں کرتی, جو آپ کتنے بھی نصیحت کر لیں اس کے اوپر نصیحت اثر نہیں کرے گی, تو اس کے ساتھ کیا کرنا ہے, نہی عن المعروف, اس کے ساتھ پہلے تو آپ کو نہی عن المعروف نہیں عن المنکر کرنا ہے, یعنی برے کاموں سے اس کو روکنا ہے, اس کے کچھ اسٹیپ ہیں نہیں عن المنکر کے, اس طریقے سے امر بالمعروف کے اسٹیپ ہے, امر بالمعروف پہلے آپ کو اپنے اخلاق سے بتانا ہے, پہلے آپ کو اچھے طریقے سے اسے سمجھانا ہے, نہ مانے تو اس کو اپنے اخلاق سے سمجھانا ہے, دیکھو ہمارا اخلاق کتنا اچھا ہے, تو شاید وہ آپ کے اخلاق کو دیکھ کے اس طریقے سے منکر ہے. منکر آپ کو اپنے کردار پہلے اسے بولنا ہے, زبان سے ٹوکنا ہے کہ نہیں بھائی یہ کام برا ہے, اسے انجام نہ دو. اگر وہ زبان سے نہ سمجھے تو اگر آپ کی قدرت میں ہے, آپ کے پاس اتنی طاقت ہے کہ آپ تھوڑا سا اپنی طاقت استعمال کر سکے, اور آپ کو یقین ہے کہ تھوڑی اس طاقت استعمال کریں گے تو یہ راہ راست پر آ جائے گا, تو آپ اپنی طاقت استعمال کریں. اگر آپ کے پاس طاقت استعمال نہیں ہے تو آپ سے آخری اسٹیپ کیا ہے, آپ اسے اس سے قطع تعلق کر لیں. مثلا کوئی شخص شرابی ہے, آپ نے اسے کہا شراب بری بات ہے, اس کو پسند نہیں ہوا, اسے کوئی فرق نہیں پڑا, آپ نے اپنا آپ کے اوپر ایک واجب آ گیا, کون سا واجب, اسے روکیے, زبان سے نہیں رکا, اب کیا, اب آپ اگر آپ کے پاس قدرت ہے, آپ کے خانوادے میں ایسے شخص ہے, تو آپ اس کے اوپر تشدد کریں, ایسے تشدد کہ آپ کو یقین ہے کہ آپ تھوڑی سی اس کے اوپر سختی برتیں گے تو یہ راہ راست پر آ جائے گا, تو آپ کے اوپر واجب ہے کہ آپ اس کے اوپر تھوڑی سختی کریں. سختی کا بھی کوئی اثر نہیں ہوتا ہے, کیا ہے, قطع تعلق, اس کی کم سے کم اتنا دیر تک قطع تعلق کر لیں کہ اسے احساس ہو کہ میں اس گناہ کی وجہ سے اپنوں کو کھو دے رہا ہوں, میں اس گناہ کی وجہ سے اپنے سے دور ہو جاؤں گا. اگر وہ اس وجہ سے اس گناہ سے پاک ہو جاتا ہے تو یہ آپ کے لیے بہت بڑی سعادت ہے, یہ آپ کے لیے ایک بہترین چیز ہے. تو ہمیں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرنا ہے, کہ کیونکہ یہ ہمیں تو سنوارتا ہے, دوسروں کو بھی سنوارنے کا موقع دیتا ہے, اور یہ واجب ہے. جس طریقے سے نماز روزہ حج زکات واجب ہے, اس طریقے سے امر بالمعروف و نہی عن المنکر واجب ہے. ہمارے آپ کے مولا و آقا علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بہت ہی عظیم حدیث, بہت ہی عجیب حدیث بیان کی ہے کہ جس کا اثر اگر کوئی ان دو چیزوں کو انجام نہیں دیتا ہے تو ہم سے لے کر ہماری آنے والی بعد والی نسلوں تک اس کا اثر ہوتا ہے. امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرمایا کہ لا تترک الامر بالمعروف ونہی عن المنکر, امام نے فرمایا کہ خبردار, ہرگز امر بالمعروف اچھے کاموں سے حکم دینا اور برے کاموں سے ونہی عن المنکر اور برے کاموں سے روکنے کو لا تترک, کبھی بھی ترک نہ کرنا, کبھی بھی نہ چھوڑنا. کیوں, کہا کہ اگر تم ایسا کرو گے تو وَيُوَلَّا عَلَيْكُمْ شِرَارَكُمْ, اگر ایک قوم امر بالمعروف کو چھوڑ دیتی ہے تو وَيُوَلَّا عَلَيْكُمْ شِرَارَ النَّاسِ, تو تمہارے اوپر شریر ترین خبیث ترین لوگوں کو مسلط کر دیا جائے گا.
اور مسلط کر دینے کے بعد ثم تدعون فلا يستجاب لكم, اس کے بعد تم دعاؤں پر دعائیں کرتے جاؤ گے, دعاؤں پہ دعائیں کرتے جاؤ گے, وسیلوں پہ وسیلے کرتے جاؤ گے, فلا يستجاب لكم, اور خدا تمہاری دعاؤں کو قبول بھی نہیں کرے گا, استجاب نہیں کرے گا, تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اور آپ نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو ترک کر دیا ہوگا. آپ دیکھ رہے ہوں گے آج دنیا میں بہت سے ایسے ممالک ہیں, بہت سے ایسی کنٹریز ہیں جہاں پر جابر اور شریر لوگوں کو مسلط کر دیا گیا, وہ ان کے حکمران بن چکے ہیں. ایک مثال ہمارا ہندوستان بھی ہے. ہمیں پرہیز کرنا چاہیے, ہمیں دعا مانگنا چاہیے خدا سے کہ ہمیں ایسے حاکمین سے نجات دلا, اور ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ترک کرنا ہو. کیوں؟ کیونکہ خدا نے وعید دیا ہے کہ اگر جو قوم اس کو چھوڑ دے گی اس کے اوپر حاکم لوگ ایسے حاکم کو مسلط کر دیا جائے گا جو شریر ہوگا, جو بد اخلاق ہوگا, جو خبیث ہوگا. شیطان کو شکست دینے کا ذریعہ بن سکتا ہے انسان اس کے ذریعے. ایک شخص, ایک بدو جسے اعرابی کہا جاتا ہے, وہ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لایا, کہا یا رسول اللہ مجھے ایسی چیزیں نصیحت کریں کہ جس کے ذریعے سے میں فلاح پا جاؤں, اس کے ذریعے سے میں کامیاب ہو سکوں. رسول اللہ نے کہا کہ پانچ چیزوں کے اوپر عمل کرو, انشاءاللہ تم کامیاب ہو. کون سی پانچ چیزیں؟ رسول اللہ ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی بھوکا تمہارے پاس آ جائے تو اسے کھانا کھلاؤ, بھوکے کو کھانا کھلاؤ, بھوکے کو سیر کرو, پہلی چیز. دوسری چیز وشربو, اور پیاسے کو سیراب کرو, اگر کوئی پیاسا ہے تو فوراً اسے پانی پلاؤ, ہے نا. بھوکے کو کھانا کھلاؤ, پیاسے کو پانی پلاؤ. وَأَمُرْ بِالْمَعْرُوفِ, تیسری چیز جو ہے اچھے کاموں کا حکم دو, اچھے کاموں کو لوگوں کی طرف رغبت دلاؤ. چوتھی چیز وَنْهَا عَنِ الْمُنْكَرِ, اور برے کاموں سے لوگوں کو روکو, انہیں سمجھاؤ کہ نہ یہ برا کام ہے, یہ خدا کی ناراضگی کا سبب ہے. اور اگر ان ساری چیزوں کے اوپر تم عمل نہ کر سکو تو پانچویں چیز ہے اپنی زبان کو کنٹرول پہ رکھو, اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو, سوائے خیر کے اچھے کاموں کے اپنی زبان کو حرکت نہ دو. اگر تم ان چیزوں کے اوپر عمل کرتے ہو تو واللہ تم نے شیطان کو شکست دے دی. رسول اللہ نے فرمایا اگر تم نے ان پانچوں کے اوپر عمل کیا تو تم نے شیطان کو شکست دے دی. اب دیکھیے اس کی اہمیت کیا ہے. انسان شیطان کو شکست دے سکتا ہے اگر امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے اوپر عمل کرتا ہے تو. اب اس کی کچھ شرائط بھی ہیں, ایسا نہیں کہ ہر کوئی شخص اور امر بالمعروف کرنا شروع کر دے, اس کے لیے کچھ شرائط. ہاں, جس طریقے سے ہمیں واجبات ہیں نا, واجبات ہمارے اوپر واجب کیے گئے ہیں. مثلا کیا, نماز ہمارے اوپر واجب کی گئی. اگر کوئی غیر مسلم آئے اور وہ مسلم ہو جائے, اب اس کے اوپر آپ سب جائیں گے تو کیا کریں گے, آپ کے اوپر نماز واجب ہے. اب وہ کیا کہے گا, ہاں آپ نماز واجب تو جا کے نماز پڑھنے شروع کر دیں. نہ, پہلے اسٹیپ کیا, پہلے وہ نماز سیکھے, نماز سیکھنے کے بعد نماز پڑھے گا. ایسا نہیں کہ وہ کھڑا ہو جائے کچھ بھی اپنی مرضی سے نماز میں پڑھنا شروع کر دیں. نہ, جس طریقے سے خدا چاہتا ہے اس طریقے سے نماز پڑھی جائے. یہ شرائط ہے نماز کے, جب تک ایسے نہیں پڑھیں گے آپ کو قبول نہیں. کہ اسی طریقے سے یہ بھی ایک واجب ہے امر بالمعروف. ایسے نہیں کہ ہمارا جو من کر رہا ہے اس طریقے سے امر بالمعروف کریں, جو ہمارا من کر رہا ہے اس طریقے سے نہیں عن المنکر کر رہے ہیں. اس کی کچھ اسلوب ہیں, کچھ طریقے ہیں جسے ہمیں سیکھنا پڑے گا, اسے سمجھنا پڑے گا. وہ کیا ہے, ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ غلاموں کو آزاد کرایا تھا, اپنے زمانے میں آزاد کرایا تھا. انہیں غلاموں میں سے ایک غلام کا بیٹا تھا, غلام کا بیٹا, جن غلاموں کو آزاد کیا اس کا ایک بیٹا تھا جس کا نام تھا شکرانی. شکرانی وہ بیٹا تھا. منصور دوانقی کا دور ہے, وہ دور منصور دوانقی نے کچھ چیزوں پر انعام دینے کا اعلان کیا. اب وہ دن آیا, اب سارے لوگ جا رہے ہیں اندر, محل کے اندر جاتے ہیں, اپنا انعام لے لے کے واپس آ جاتے ہیں. اب یہ شکرانی جو تھا, یہ اس کو بھی انعام ملنے والا تھا, لیکن اس کا کوئی سفارش کرنے والا موجود نہ تھا. اب یہ محل کے دروازے کے پاس کھڑے ہو کر حیران اور پریشانی حالت میں دیکھ رہا ہے کہ کس طریقے سے وہ اپنا انعام حاصل کر سکے. اب دیکھ رہا ہے کہ کوئی سفارش کرنے والا مل جائے, کوئی شخص مل جائے جو میری سفارش کر دے اور میرا انعام مجھے مل سکے. دور سے دیکھا تو اس نے دیکھا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام تشریف لا رہے ہیں. دوڑ کر گیا, کہا یا مولا میری ایک مدد کر دیجئے. کہا کہ فرمائیں, کیا کام ہے؟ کہا مولا میرا انعام
منصور دبانقی کے پاس اٹکا ہوا ہے، اگر آپ سفارش کر دیں تو مجھے میرا انعام مل جائے گا۔ امام علیہ الصلوۃ والسلام اٹھے اور محل کے اندر تشریف لے جاتے ہیں، اندر جانے کے بعد اس شخص کی سقرانی کی شفاعت کرتے ہیں، شفاعت کرنے کے بعد خود اس کا انعام جو ہوتا ہے خود اپنے ہاتھوں سے لے کر آتے ہیں۔ اب باہر سے باہر تشریف لائے، اس کا انعام اس کے ہاتھوں میں رکھا، اور ہاتھوں میں رکھنے کے بعد ارشاد فرمایا، اے شکرانی یاد رکھو، یاد رکھو کہ برائی کا، یاد رکھو اچھائی جو ہے، خیر جو ہے وہ ہر شخص کے لیے اچھی ہے، ہر شخص کے لیے اچھی ہے، لیکن تم اگر اسے انجام دو تو وہ زیادہ اچھی ہے۔ یعنی اچھا کام ہر شخص کے لیے اچھا ہے، کوئی بھی انجام دے، ہر شخص کے لیے انجام دے وہ کام اچھا ہی ہے، لیکن اگر تم اسے انجام دیتے ہو تو وہ زیادہ اچھا ہے۔ اس طریقے سے برائی ہر شخص کے لیے بری ہے، کوئی بھی شخص برائی کرتا ہے وہ برا ہی ہے، لیکن اے شکرانی اگر تم برا کام کرتے ہو تو یہ تمہارے لیے زیادہ برا ہے۔ برائی ہر شخص کے لیے بری ہوتی ہے، بہرحال بری ہے، لیکن اگر تم اسے انجام دیتے ہو تو وہ زیادہ بری ہے۔ کہا کیوں؟ کہا اے شکرانی وہ اس لیے کیونکہ تمہاری نسبت ہم سے ہے، تمہاری نسبت ہم سے ہے، تم منسوب ہو ہم سے۔ کس طریقے سے؟ تمہارے والد، تمہارے باپ کو یہ شرف ہے کہ وہ ہمارے نانا کا غلام رہ چکا ہے۔ تمہارے باپ کو میرے نانا نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد کیا ہے، تم آزاد کردہ رسول کے بیٹے ہو، تو تمہاری نسبت ہم سے ہو گئی ہے۔ اب تمہارے اوپر واجب و ضروری ہو گیا کہ تم اگر اچھا کام کرو، اب تمہارے اوپر یہ ہو گیا ہے کہ اگر تم اچھا بھی کام کرتے ہو تو تمہارے لیے زیادہ اچھا ہے، اور اس کے بعد تم کوئی برا کام کرتے ہو تو وہ اس برائی سے زیادہ برا ہے جو دوسرے کرتے ہیں، اب تمہیں برائی بھی انجام نہیں دے سکتے۔ اتنا کہنے کے بعد امام وہاں سے تشریف لے جاتے، ایک شخص آیا، کہا کہ امام کیا نصیحت کر رہے تھے، مجھے تو کچھ سمجھ میں نہیں آیا۔ کہا کہ مجھے سب سمجھ میں آ گیا۔ کہا کیا سمجھ میں آ گیا؟ کہا کہ کچھ دن ہوئے ہیں کہ میں نے شراب پینا شروع کر دیا تھا۔ اللہ اکبر، کچھ دن گزرے تھے کہ میں نے شراب پینا شروع کر دیا تھا، اور یقیناً امام کو اس چیز کا علم ہو گیا تھا، تو امام بغیر الفاظ کے، بغیر کسی کچھ کہے مجھے نصیحت کر کے گئے کہ اے شکرانی جو تم شراب پیتے ہو نا، یہ کوئی دوسرا پیے تو وہ غلط تو ہے، لیکن تمہاری چونکہ نسبت ہے ہم سے، اب تم جب شراب پی رہے ہو تو یہ کچھ زیادہ ہی برا ہے۔ امام نے بغیر الفاظ کے استعمال کیے، بغیر کچھ کیے، اتنے اچھے انداز میں اسے بتایا اور اسے سمجھ آ گیا۔ یہ طریقہ ہوتا ہے امر بالمعروف کا۔ پہلی شرط یہ ہے کہ انسان جب نہی عن المنکر کر رہا ہے تو دھیان دینا چاہیے کہ اس کے لب و لہجہ کیسا ہے، وہ بہترین ہے یا اسے ڈانٹ پھٹکار کر برائی سے روک رہا ہے، ورنہ انسان اس طریقے سے برائی سے روکے گا تو وہ اس برائی سے دور ہٹنے کی جگہ اس کے اوپر اور شدید ہو جاتا ہے، اس کے اوپر اور زیادہ ڈٹائی سے اس کام کو انجام دینے لگتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ایک اچھے اسلوب، یہ تو ایک نسبت کی بات تھی، نسبت کیا تھی؟ نسبت تھی غلام کا بیٹا تھا، آزاد کردہ رسول کا بیٹا تھا، یہ نسبت تھی۔ بہت چھوٹی سی نسبت نہیں ہے، ایک بڑی نسبت بتاؤں میں آپ کو، ہم اور آپ کیا ہیں؟ شیعان حیدر کرار، شیعہ علی ابن ابی طالب، شیعہ فاطمہ زہرا، شیعہ جعفر ابن صادق، کہ یہ نسبت کم ہے اس نسبت سے جو پر آزاد کردہ رسول تھی، یہ بڑی نسبت ہے۔ ہمیں کیا احتیاط کرنا چاہیے؟ جب ہمیں شیعہ جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کہا جا رہا ہے، امام نے فرمایا کہ کونو لنا زینہ ولا تکونو علینا شینا، کہ ہمارے لیے زینت کا سبب بنو، ہمارے طرف تمہاری نسبت ہے، تمہیں اگر انٹروڈیوس کرایا جائے گا، پہچان کروائی جائے گی، تو تمہاری پہچان کرائی جائے گی جعفر صادق کے نام سے کہ یہ جعفر کا شیعہ ہے، تو تمہاری نسبت کی وجہ سے تمہارا اچھا کام اچھا ہے اور برا کام زیادہ برا ہے۔ تو ہمیں اپنی طرف اس نسبت کا تو کم سے کم خیال رکھنا چاہیے۔ تو یہ ایک طریقہ ہے امر بالمعروف کا۔ اب کچھ چیزیں ہیں جو امر بالمعروف میں ہر شخص کو یاد رکھنا چاہیے، کون کون سی چیزیں؟ ایک مرتبہ ایک شخص ابن عباس علیہ الصلوۃ والسلام کی پاس تشریف لایا، ہے نا، ابن عباس وہ ہیں جو سب سے پہلے مفسر ہیں جنہیں امام علی علیہ الصلوۃ والسلام سے قرآن کا علم حاصل کیا، سب سے پہلے مفسر ہے۔ شخص آیا، کہا کہ اے ابن عباس، میں چاہتا ہوں کہ اب لوگوں کو نصیحت کرنا شروع کروں، واعظ کرنا شروع کروں، لوگوں کو امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرنا شروع کروں۔ کہا ماشاءاللہ، بہت اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، خدا قبول کرے۔ کہا کہ
تو کیا شروع کر دیا ہے؟ کہا کہ نہ ابھی شروع تو نہیں کیا لیکن ارادہ پورا کر لیا ہے، ارادہ بنا لیا ہے۔ جناب ابن عباس علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ہاں اچھا ماشاءاللہ اچھا کام ہے کرو، لیکن یاد رکھنا جب تم امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرو تو یاد رکھنا کہ قرآن کی یہ تین آیتیں کہیں تمہیں رسوا نہ کر دیں، تمہیں ذلیل نہ کر دیں، تمہارا منہ جہنم میں نہ گرا دیں۔ کہا کہ وہ کیا، میں تو اچھا کام کرنے جا رہا ہوں، یہ قرآن کی آیتیں مجھے کیوں رسوا کریں گی؟ کہا کہ ہاں بے شک امر بالمعروف سے کرنے سے پہلے یہ تین آیتوں کا مطالعہ ضرور کر لینا۔ کہا کون سی؟ ابن عباس نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم اس آیت کو یاد رکھے ہو، اس آیت کو جانتے ہو؟ رسول اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اتامرون الناس وتنہون عن المنکر تنہون انفسکم۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ کیا تم لوگوں کو اچھی باتوں کا حکم دیتے ہو؟ اتامرون الناس، کیا تم لوگوں کو اچھی باتوں کا حکم دیتے ہو؟ وتنسون انفسکم، حتیٰ کہ تم اپنے آپ کو بھول بیٹھے ہو، اپنے آپ کو بھلا بیٹھے ہو۔ یعنی کیا؟ اللہ تعالیٰ نے ابن عباس سمجھانا چاہتے ہیں، یہ اس طرح اشارہ کرتے ہیں کہ اس آیت کو مت بھول جانا، یعنی کیا پہلے اپنے اوپر اس چیز کو انجام دو، دوسروں کے اوپر تم کسی چیز کا اگر حکم دے رہے ہو تو سب سے پہلے اپنے اوپر حکم دو۔ یعنی کیا؟ جو صفات تمہارے اندر خود نہیں پائی جاتی وہ اس چیز کا دوسروں کو حکم نہیں دینا، دوسروں کو اس چیز کی نصیحت نہ کرنا۔ آج کا جس زمانہ ہے آج سب سے زیادہ اس آیت کے اوپر عمل ہو رہا ہے۔ کیسے؟ میں نے خود دیکھا ہے واٹس اپ پر، وہ شخص جو کبھی نماز نہیں پڑھتا، وہ شخص جو کبھی نماز نہیں پڑھتا، وہ شخص اپنے واٹس اپ اور فیس بک کے اسٹیٹس پہ ڈال رہا ہے جو نماز پڑھتا ہے وہ ہم سے نہیں، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام۔ بھائی تم سے کیا مطلب، تم تو خود نماز نہیں پڑھتے۔ میں نے ایک شخص سے کہا کہ بھائی تم نماز نہیں پڑھتے اور دوسروں کو یہ ایسی ایسی واٹس اپ پہ ایسے ایسے اسٹیٹس ڈالتے ہو۔ کہا مولانا ہم نہیں پڑھتے، کم سے کم ہمارے ذریعے سے ایک کی نصیحت تو ہو جائے گی، ایک شخص تو نماز پڑھنے لگے گا۔ ہم نے کہا بندے خدا کم سے کم قرآن کی آیت کی تلاوت کر لی ہوتی کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اتامرون الناس وتنسون انفسکم، تم لوگوں کو اچھائی کا حکم دیتے ہو لیکن اپنے آپ کو بھلا بیٹھے ہو، تمہیں جبکہ اس کی زیادہ ضرورت ہے۔ اللہ نے ارشاد فرمایا یعنی اگر تم نصیحت کرنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے اپنی اصلاح کرو اس چیز میں کم سے کم، مثلاً اگر نماز کا حکم دینا چاہتے ہو تو اس وقت دو جب تم خود نماز پڑھتے ہو، جب تم خود نماز نہ پڑھو تو خبردار دوسروں کو اس کی نصیحت نہ کرنا تا وقتی کہ خود اس کے اوپر عمل نہ کر سکو۔ تو ہمیں احتیاط کرنا چاہیے اس چیز کے اوپر، پہلی آیت۔ دوسری آیت تھی سورہ صف میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ لما تقولون ما لا تفعلون، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لما تقولون ما لا تفعلون، کب تم ایسی چیز کیوں کہتے ہو، ما تقولون ما لا تفعلون، جس کے اوپر تم خود عمل نہیں کرتے، یعنی تم ایسی نصیحت کرتے ہو خود اس کے اوپر عمل نہیں کرتے۔ کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اور یہ اللہ کے لیے سب سے زیادہ ناراضگی کا سبب ہے کہ تم جو چیز کہتے ہو خود اس کے اوپر عمل نہیں کرتے، خود اس کے اوپر عمل نہیں کرتے۔ ہم نے خود فیس بک اور واٹس اپ پہ لمبے لمبے لیکھ پڑے ہوئے ہیں والدین کے لیے کہ والدین یہ ہونی چاہیے، والدین کا ایسا حکم ہے، خود کے اوپر دیکھا تو خود اس کے اوپر اجرا نہیں ہے، خود اس کے اوپر عمل نہیں کرتے۔ کہتے ہیں کہ ہاں میری ماں والدین کے اوپر شعر ڈال رہے ہیں، والدین کے اوپر حدیث ڈال رہے ہیں، لیکن خود والدین کی کمک نہیں کرتے، خود والدین کو جا کر نہیں پوچھتے، خود والدین کا خدمت نہیں کرتے۔ تو ایسی نصیحت واٹس اپ فیس بک کے ذریعے سے ہی کیوں نہ ہو، اگر خود آپ کے اندر اس ویسی صفات نہیں پائی جاتی تو یہ آپ کو خدا سے دور کرنے کا سبب بن سکتی ہے۔ تیسری جو آیت ہے جناب ابن عباس نے فرمائی، ابن عباس نے فرمایا کہ جناب شعیب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، جناب شعیب اپنی قوم سے مخاطب ہو کر، ایک دو شخص سے نہیں پوری یوتھ سب اپنے ماننے والوں سے مخاطب ہو کر ارشاد فرماتے ہیں کہ ما اريد ان اخالفكم الا ما انهاكم عنه، میں نہیں چاہتا کہ تمہیں اس چیز سے منع کروں جس چیز کو خود میں نے اپنے آپ سے منع نہیں کیا۔ ہم اور آپ نہیں ہیں، کون ہیں؟ ایک نبی خدا ہیں جس کا تذکرہ قرآن میں اللہ نے ارشاد اللہ نے کیا ہے، جناب شعیب علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تحیت و سلام۔ جناب شعیب نے اپنی قوم سے کہا کہ میں یہ چیز پسند نہیں کرتا کہ وہ چیز کا تمہیں منع کروں جو چیز، جس چیز کا انکار، جو چیز تمہیں منع کروں جو جس کو خود میں نے منع نہیں کری ہے۔ تو جناب ابن عباس نے ایک مرتبہ وہ شخص سے کہا تو کیا تم نے ان تین آیتوں کے اوپر عمل کیا ہے،
इन आयतों के ऊपर तुमने खुद अमल किया है? तो उस शख्स ने कहा कि ना इब्ने अब्बास, मैंने अभी तक तो ये आयतों के ऊपर अमल ही नहीं किया। तो इब्ने अब्बास इरशाद फरमाते हैं, तो क्या हुआ, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह तुम अपने आप से शुरू करो। अगर तुम नहीं अनिल मुनकर करना चाहते हो, अच्छाई और बुराई का हुक्म देना चाहते हो, तो सबसे पहले तुम अपने आप से शुरू करो। जब तुम खुद अपने आप पर अमल करना शुरू करोगे तो धीरे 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 तुम खुद अपने आप से मिल जाओगे और दूसरों को फिर समझाना शुरू कर दोगे। खुदावंद आलम से यही हो दुआ है कि परवरदिगारा हमें अमर बिलमारूफ़ और नहीं अनिल मुनकर के ऊपर अमल करने की तौफीक अता फरमा। इलाही तेरी आखिरी हुज्जत मुंजिए बशर हज़रत इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। खुदाया जब इमाम ज़माना तशरीफ़ लाएँ तो हमें आपके लश्कर में शुमार फरमा और हमें अपनी और माशरे की इस्लाह की तौफीक अता फरमा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु व मा अलैना इल्लल